السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے۔ ابھی انشاءاللہ فرض نماز کے بعد دعا پڑھی جاتی ہے، اور سر پر اپنا دائیں ہاتھ رکھ کر یہ دعا پڑھ لیجئے، رائٹ ہینڈ اپنے سر پہ رکھ کر پھر یہ دعا پڑھ لیجئے، ٹھیک ہے، فرض نمازوں کے بعد، اور اس دعا کو سیکھ لیجئے، بہت ہی اہم دعا ہے۔ ابھی ہم سٹارٹ کر رہے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الذی لا الہ الا هو الرحمن الرحيم، بسم الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، بسم الله الذي لا إلا هو الرحمن الرحيم، اللهم أذهب عني الهم والحزن، اللهم أذهب عني الهم والحزن، اللهم أذهب عني الهم والحزن، دوبارہ پڑھتا ہوں۔ بسم الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، اللهم أذهب عني الهم والحزن، ترجمہ، میں نے اللہ کے نام کے ساتھ نماز ختم کی جس کے سوا کوئی معبود نہیں اور جو رحمان الرحیم ہے، رحمان رحیم ہے، اے اللہ تو مجھ سے فکر و رنج دور کر دے، غم ہے، فکر ہے، رنج ہے، تو فرمایا وہ دور کر دے، تو مجھ سے فکر و رنج دور کر دے، ٹھیک ہے، یہ دعا ہے، اس کو یاد کر لیجئے، بہت ہی اہم دعا ہے، اور اس کو اپنا معمول بنا لیجئے فرض نمازوں کے بعد۔ اللہ ہمیں عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ اگلے سبق میں آپ سے ملاقات ہوگی، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔